subscribe to my channel for more videos and turn the bell notification on. کی محبت سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں, یہ دنیا ہر چیز کیا ہم لوگ ہی قلم بھی تیرے ہیں. لاوالی سردار خان بلوچ صاحب بالکل جناب فٹ ہو جاؤ جی. چودھری فیصل ادار بھٹی صاحب, بھٹی صاحب کا بھٹی ساڑی مول موجود جناب نے علاقے لگائے جی, ذرا فٹ ہو کے کھیلیں. شاگیر حضرات خوشامد رہی ہند والی آباد کے نام سے زوردار تالی ہونی چاہیے تھی جی. ماشاء اللہ جناب سے تباد بھائی گرا سر سہی رواں آیا ماشاء اللہ. وار صاحب بسم اللہ کی چیز ہے شاہ بھائی سردار اختر خان بلوچ آئے چودھری فیصل ادران بھٹی ماشاء اللہ. لاؤ جی پہلی پہلی گیم کا مقابلہ شروع. سروس کر رہے ہیں جناب چودھری فیصل ادنان بھٹی, بھٹی کلب نے جناب ٹیم کیپٹن. چلو جی ویری گڈ جناب نمبردار صاحب سے دباد ویری گڈ جناب سلانگر خان بلوچ صاحب بسم اللہ. سردار اختر خان بلوچ شاباش رٹبین شاباش. سیفی خان بلوچ صاحب ذرا فٹ ہو سو جی. مالک ظہور لواڑ ساڑی کول موجود ہے. ناصر سعید لواڑ بسم اللہ جی شاباش شاباش. ویری گڈ جناب آواڑ آیا آئے آئے یہاں سے سیفی خان بلوچ زبردار صاحب. چل بھائی چل بھائی سردار اختر خان بلوچ میں بسم اللہ کرا مہربانی جناب ڈاکٹر زبیر اسلم صاحب بڑی مہربانی. حاجی توقیر صاحب بڑی مہربانی. سروس کر رہے ہیں جناب چودھری فیصل ادنان بھٹی. پہلی پہلی گیم کا مقابلہ جناب کے سامنے ہے شاباش ہائے ہائے. ویری گڈ جناب طیب کیچی صاحب سے دباد سروس کر رہے ہیں جناب چودھری فیصل ادنان بھٹی صاحب. یہ منگلا من ٹھار اسٹیڈیم ہے ذرا فٹ ہو سو جی. تحصیل تلا گنج ضلع چکوال بابا امین و نصر جناب موجود ہے. چال بھائی چال بھائی سیفی خان بلوچ سلاگر بلوچ جی ماشاء اللہ جناب سے نواز ناصر سعید آوانو آوانو آوان صاحب جی نہیں ذرا فٹ ہو سو جی. چلو جی سروس کراؤ جی بھٹی صاحب کڑک کی لائی کی تھی سودے ہر مرضیاں دے تیری محنت کا لائی کی تھی بالو صاحب جان سو ہائے ادھر مجھے عشق آئی نہیں چودھری کلی بولا بجی والے ذرا فٹ ہونا دامی کا بٹ بڑا ہے تایا جی بسم اللہ جناب سے نواز چل بھائی ناصر سعید نواز ماشاء اللہ مان سے ماشاء اللہ. چلو جی سروس کر رہے ہیں جناب سردار اختر خان بلوچ ماشاء اللہ جناب سے دباد شاباش ناصر سعید نواز بسم اللہ کرا جی
ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਚਲੋ ਜੀ,
ਸਦਾਕਰ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਬਲੋਚ ਸਾਹਿਬ ਅਲੀ ਜ਼ਹੂਰ ਰਵਾਨ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੀ ਸਾਹਿਬੀ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਸਾਹਿਬ ਬਿਸਮਿਲਾ ਚਾਲਵਾਈ ਬਲੋਚ ਸਰਦਾਰ ਅਖਤਰ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਨਾਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਰਹਿਣ ਪਏ ਤੁਹਾਡੇ ਗਲਾ ਸਿਰ ਸਹੀ ਰਵਾਨ ਭੱਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੀ ਸੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ ਸ਼ਹੀਦ ਕਾਸੇ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਭੱਟੀ ਆਟੋ ਦੇ ਮਾਲਕ ਲਾਰੀਆ ਰਚੀ ਜੀ ਜਨਾਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਅਲਮਲੀ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਦਿਲ ਦੀ ਥਾਂ ਕਰਾਈ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਅਮਰੀਤ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਅਦਾਲਤ ਫਖਰੇ ਟਾਵੀ ਹਾਜੀ ਵਕਾਸ ਸਾਹਿਬ ਫਖਰੇ ਟਾਵੀ ਬਾਲੀ ਕਾਸ਼ੀ ਕਮਾਨ ਫਖਰੇ ਟਾਵੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚਲੋ ਜੀ ਬਾਲੀ ਕਾਸ਼ੀ ਸਹੀ ਰਵਾਨ ਆਇਆ ਭੱਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਆਵਾਣੋ ਚੌਧਰੀ ਫੈਸਲਦਾਰ ਭੱਟੀ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾਲੀ ਦੀ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਓ Subscribe to my channel for more videos and turn the bell notification on.